असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 44 स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। पूरी शाह हवेली में मातम का समा था। जिस घर में पहले खुशियां थी वहां पर अब सिफाई मातम बिछा हुआ था। एक तरफ अंतल और हरम का कुछ पता नहीं चल रहा था। उनकी गाड़ी जलकर राख हो चुकी थी, पर पुलिस कुछ भी बताने से कासर थी। ना उनकी लाशें मिल रही थी और ना ही कोई इन्फॉर्मेशन। दूसरी तरफ अदन का कोई भी पता नहीं चल रहा था। राइम हॉस्पिटल में था। हिबा और वाजिब ने कनाडा जाने का फैसला किया था, पर माज और हादी के वहां होने की वजह से आहद ने उनको जाने से रोक दिया था। मैर की रुखसती कैंसिल कर दी गई थी। शाहवेली का हर बशिंदा शोक की हालत में था। अंजल और हरम के बचपने की कोई भी उम्मीद नहीं थी। दूसरी तरफ माज और हादी अपने काम के साथ साथ अब अदन का भी पता चलाने की कोशिश कर रहे थे। हम इस हालत में अब रुखसती नहीं कर सकते। हमारी बच्चियां पता नहीं कहाँ पर हैं, जिंदा भी हैं कि नहीं। हिना रोते हुए बोली थी। और दूसरी तरफ जीने का रो रो कर बुरा हाल था। अम्मल और अमान भी आ चुके थे। तब्रेज और अमान लंदन के लिए निकल गए थे। दूसरी तरफ हया हॉस्पिटल में थी। अजलान ने इटली से वहां से जाना चाहता, पर राबेल की वजह से नहीं जा सकता था। वो ना सफर कर सकती थी और ना ही अजलान उसे अकेला छोड़ सकता था। इसी वजह से अंस ने उसे आने से मना कर दिया था। और दूसरा, तब्रेज और अमान भी वहीं पर आ रहे थे। अजलान टेंशन मत ले, सब ठीक हो जाएगा। राबेल अजलान को इधर से उधर चक्कर लगाता हुआ देखकर बोलती, राबेल मैं कैसे ना परेशान हूँ, मेरी बहनें हैं वो, और ऊपर से अदन। मामा बाबा को क्या बताऊँ, अब कुछ भी समझ नहीं आ रहा। अजलान टेंशन में राबेल को बोल रहा था, जिसके हाथों को थाम कर अब उसको रिलैक्स करने की कोशिश कर रहे थे। अजलान, मुझे डॉक्टर ने मना किया है, आप चले जाएं, मैं अपना ध्यान रख लूंगी। राबेल अजलान के हाथ को नरमी से दबाते हुए बोलती, नहीं मेरी जान, मैं तुम्हें अकेला छोड़कर नहीं जा सकता। डॉक्टर ने कहा है कि तुम्हें हमारे बच्चे के लिए ट्रैवल करना ठीक नहीं है, और तुमको अकेला छोड़कर मैं बाबा और मामा को फिर से परेशान नहीं करता था। इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा, तुम टेंशन बिल्कुल भी मत लो। अजान उसके गाल से हिलाते हुए प्यार से बोला था, इधर आए मेरे पास, आराम से लेट जाए, आप सोएंगे भी नहीं, थोड़ा सा आराम कर ले। राबिल अजलान का हाथ थाम को उसको अपने साथ ही बेड पर लेकर गई थी और अजलान ने अपना साथ उसके गोद में रख लिया था। सब ठीक हो जाएगा अजलान, आप टेंशन बिल्कुल मत लें, वो आपके साथ साथ मेरी भी बहनें हैं। राबिल अजलान के बाल में हाथ फेरता हुआ बोल रही थी, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। अजलान उसके हाथ को थामकर प्यार करते हुए मुस्कुरा कर बोला था और राबिल की गोद में सर रखकर सो ही गया था। अल्लाह हमारी सब परेशानी को दूर कर देगा। राबिल दुआ मांगते हुए अजलान की तरफ देख रही थी। बहुत अच्छी है आप अजलान। राबिल ने उसके माथे पर अपने लब रख दिए थे और मुस्कुरा दिए थे। कहाँ है अदन, बताएं कहाँ है अदन, बताएं मुझे। राइम को 2 दिन बाद ही होश आया था और वो चीखते हुए सामने खड़ा हुआ मास और हादी को बोला था, रिलैक्स राइम, हम उसी पर लगे हुए हैं, जल्दी पता चल जाएगा, तुम सब्र रखो, शुक्र करो कि तुम्हें दिल पर गोली नहीं लगी। तुमने बुलेट प्रूफ जैकेट पहन रखी थी, मर जाता तो अच्छा है ना। मुझे मेरी अदन चाहिए। तुम लोगों ने कहा था कि वो मुझे नुकसान पहुंचाएंगे, पर वो अदन को क्यों लेकर के हैं। राइम अपने हाथ से ट्रिप को उतारकर बेड से नीचे उतरता हुआ इन दोनों को बोला था, रिलैक्स ऑफिसर राइम राना, हमारे ऑफिसर का दिल इतना छोटा नहीं होता। हम अपने वतन पर अपनी फैमिली तक कुर्बान कर देते हैं। बाहर से जनरल मेजर जैगम अंदर आता हुआ बोला था, सर वो मेरी बीवी है, उसकी जान को खतरा है और उसे कुछ भी नहीं कर सकते। आप जानते हैं ना कि वो बहुत खतरनाक ग्रुप है। राम अपने बालों पर हाथ फेरता हुआ बोला था, आपकी बीवी सेव है, हमने अपने आदमी से ये पता चला चुके हैं। आर आर की डीलिंग पर हमने हमला किया था, जिसकी वजह से अब वो भाग चुका है और अपने फ्लैट में नहीं है। पर ऑफिसर राइम, आपकी बीवी वहीं पर है, हम वक्त पर वहां पर हमला करेंगे जब आर आर अपने फ्लैट में मौजूद होगा। रैम उसके बापट में लब बीच क्या था। रायमी हादी और मास का तीसरा पार्टनर था, जो हैकर होने के साथ साथ ही ड्रग माफिया का हिस्सा बनकर इनको मात दे चुका था। अब इसीलिए भी ड्रग माफिया रैम के पीछे था, पर वो नहीं जानते थे कि इस दफा मामला और है। चले, हमें अब हमारे हेड क्वार्टर में जाना है। वहां पर हम अपनी बीवी के कॉल रिकॉर्ड और बहुत सी ऐसी चीजें आपको दिखाना चाहते हैं, जिससे आपको बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसलिए तुम तीनों जल्दी पहुंचो वहां पर। मेजर जैगम बोलकर वहां से निकल गए थे। मेजर जैगम आर्मी का हिस्सा थे। वो लड़कों को अपनी टीम का हिस्सा बनाता था, जो अभी पढ़ाई करते थे। राइम, हादी, माज और भी बहुत सारे लड़के उनकी टीम का हिस्सा थे। वो छोटे लड़कों को इसलिए टीम लेता था ताकि कोई भी जान ना पाए कि ये आर्मी का हिस्सा है। राइम के बारे में हादी, माज, आहत और रैन के अलावा कोई नहीं जानता था। वाजब भी अभी 1 साल पहले जान पाया था कि रैम की हकीकत को, कि वो भी मेजर जैगम की टीम का हिस्सा है, और ये बात उसको आहत ने बताई थी। तब्रेज अमान अभी लंदन पहुंचे थे और सीधा अपने घर गए थे। वहां फिर इनके साथ अंश भी बाहर निकल गया था। हया के पास सरताशा थी, कुछ भी था, बहन थी उसकी। हया तो इस हादसे के बाद चुप कर गई थी, बस रो रो कर दुआएं मांगे थी, किसी को कुछ भी नहीं बोली थी। जरताशा उससे बात करती थी, वह चुप करके बैठी रहती। अंश, अमान और तब्रेज पुलिस स्टेशन गए हुए थे। वहां पर बैठे हुए उनको 4 घंटे लग गए थे और पुलिस ने कुछ नहीं बताया था, बस ये कहा
کہ لاش کا کچھ بھی پتہ نہیں ہے، اس گاڑی میں جو کچھ بھی موجود تھا وہ جل کر راکھ ہو چکا ہے۔ تینوں مایوسی سے واپس آ گئے تھے۔ کیا کچھ پتہ چلا؟ زرتاشا ان کو آتا ہوا بولی تھی۔ نہیں، کچھ بھی پتہ نہیں چلا۔ تبریز لالا بابا لوگوں کو حویلی میں بول دیا ہے کہ ان کا غائبانہ جنازہ پڑھا دیں۔ انس تبریز کی طرف دیکھ کر بولتے ہوئے اپنے کام کی طرف بڑھ گیا تھا اور پیچھے تبریز امان خود کو کنٹرول کرتے۔ زرتاشا نے حیا کی طرف دیکھا تھا جس کا چہرہ ہر احساس سے عاری تھا۔ سلال آیا تھا اور روتی ہوئی زرتاشا کو اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ تبریز حیا کے ساتھ ہاتھ رکھ کر وہاں سے چلا گیا تھا۔ چھوٹی اماما، امان بولتے اسے ساتھ لگا لیتا۔ حیا اس کے ساتھ لگی رو دیتی اور دونوں نے اپنے رشتے کھو دیے تھے، ایک نے اپنی بیٹی کو اور دوسرے نے اپنی بہن نے۔ انزل ابو کے ساتھ ساتھ حرم بھی تو میری بہن تھی نا، اور میں نے تو دو بہنیں کھو دی ہیں۔ امان نے روتے ہوئے اپنا سر حیا کی گود میں رکھ دیا تھا۔ اللہ سب بہتر کرے گا، مجھے یقین ہے کہ وہ نہیں مری، وہ زندہ ہے، وہ ضرور آئے گی۔ امان، تمہاری دونوں بہنیں ضرور آئیں گی۔ حیا رو رہی تھی، اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بول رہے تھے۔ امان نے روتے ہوئے ان کے ہاتھوں کو چوما تھا۔ چلے آپ آرام کریں، ورنہ وہ آئیں گی تو کیا سوچیں گی کہ ہماری ماما بیمار ہو گئی ہیں؟ سوئیں گی بھی نہیں تو بیمار ہو جائے گی نا، پھر دھیان کیسے رکھیں گی انزل اور حرم کا؟ امان اسے پیار سے سمجھاتا ہوا بولتا اور اوپر اس کے روم میں لے کر گیا تھا، اس کو روم میں چھوڑ رہا تھا اور انس کے پاس، اور انس نے حیا کو پیار سے سمجھاتے ہوئے اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ امان گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ 2 دن سے وہ کمرے میں باندھ تھی، اس کو ہوش آ چکا تھا، وہ بس روئی جا رہی تھی۔ ملازمہ اس کو کھانا دے کر گئی تھی، پر ادن نے 2 دن سے پانی کے سوا کچھ نہیں کھایا تھا۔ ملازمہ پھر سے کھانا لے کر آئے تھے۔ پلیز مجھے جانے دے، میرا رائم ٹھیک نہیں ہے، پلیز مجھے جہاں سے جانے دو۔ ادن اس حبشن لڑکی کو منت بڑے انداز میں انگلش میں بول رہی تھی، جس پر اس نے ادن کا ہاتھ پکڑ کر اسے بیڈ پر پھینکا تھا۔ جانے دو مجھے، سنا تم نے؟ ادن چیختے ہوئے اسے دکھا دے کر باہر کی طرف بھاگی تھی، پر اس لڑکی نے ادن کو بالوں سے پکڑ کر اس کے چہرے پر تھپڑ مارا تھا اور پھر ایک کے بعد کئی تھپڑ اس کے منہ پر مارے تھے۔ ادن اس کے ایک تھپڑ سے ہی عادی ہو گئی تھی۔ ادن نیچے گر گئے تھے۔ کیوں مارا اس کو؟ روحان اندر داخل ہوتا ہوا اس لڑکی کی طرف دیکھتا ہوا بولا تھا۔ بھاگ رہی تھی سارے، اسی لیے۔ لڑکی کے بولنے پر روحان نے اسے باہر جانے کا اشارہ کیا تھا۔ وہ ادن کو گھورتے ہوئے باہر نکل گئی تھی اور ادن نیچے بیٹھی رو رہے تھے۔ 2 دن طلاق کے پیپرز تیار ہو جائیں گے اور پھر تم اس سے طلاق لے لو گی اور میں تمہیں اپنا بنا لوں گا۔ روحان کے بالوں سے تھام کر اس کا چہرہ اوپر کرتے ہوئے ہنس کا بولا تھا۔ تھو، ادن نے اس کے منہ پر تھوک دیا تھا۔ لعنت بیتی ہوں تم پر، تم رائم کو چھوڑنے سے پہلے میں مرنا پسند کروں گی۔ ادن کی طرف دیکھ کر بولتے ہوئے پھنکاری تھی۔ ہاں ہاں ہاں، تمہیں میرا ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، طلاق نہیں تو موت ہی صحیح۔ اس دفعہ تو بچ گیا، پر اگلی دفعہ اس کو ضرور مار دوں گا۔ وہ ادن کے بالوں کو جھٹکا دیتا ہوا بول رہا تھا اور روحان کے ساتھ اس کے 2 آدمی بھی کھڑے تھے۔ ادن کے ہونٹ سے تھپڑ کی وجہ سے خون نکل رہا تھا، دونوں گال سوجے ہوئے تھے اور بالوں پر روحان کی گرفت کی وجہ سے درد سے آنکھوں کو بند کر گئے تھے۔ ادن نے روحان کی بات سے سکون کا سانس لیا تھا۔ جو بھی تھا، رائم کے ٹھیک ہونے کی خبر اسے خوشی دی تھی۔ رائم کی آنکھوں میں انگارے بڑھ چکے تھے۔ یہ سارا منظر دیکھ کر روحان کے 2 آدمیوں میں سے ایک زیغم کا آدمی تھا جس کی شرٹ میں کیمرہ تھا۔ روحان نے اسے بالوں سے جھٹکا دے کر چھوڑا تھا اور اپنی ویل چیئر دھکیل کر باہر نکل گیا تھا۔ رائم پلیز آ جاؤ پلیز، ادن نے بے تاچا روتے ہوئے بول رہی تھی۔ وہ نہیں آئے گا، اس کی لاش ضرور لا کر دوں گا تمہیں تحفے کے طور پر۔ وہ واپس مڑتا ہوا اس کی طرف دیکھ کر بولا تھا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، یو باسٹرڈ، ادن چیخی تھی اور روحان نے واپس مڑتا ہوا غصے سے اس کے منہ پر تھپڑ مارا تھا۔ ادن روتے ہوئے نیچے گر گئی تھی، نیچے گر بھی سسک رہی تھی اور روحان اس پر نظر ڈال کر باہر نکل گیا تھا۔ رائم سب کچھ دیکھ کر مٹھیوں کو بیچ گیا تھا۔ پاس کھڑے ہادی اور ماس کا بھی غصے سے برا حال تھا۔ سر، ہم کب سے ڈیٹ کریں گے؟ رائم انتہائی ضبط سے بولا تھا۔ زیغم کا دھیان اس پر تھا جو کہ کنٹرول کر تھا۔ بہت ہی جلد، زیغم بولتے ہوئے باہر نکل گیا تھا۔ کب آئے گا یہ جلدی؟ رائم چیخا تھا۔ ہماری بھی بہن ہے رائم، وہ ہمیں بھی اسی کی پرواہ ہے، پر سر کے آرڈر کا انتظار کرنا ہمارا فرض ہے۔ ہادی اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے دلاسا دیتا ہوا بولا تھا۔ تمہیں پتہ ہے تمہاری بیوی کو کوئی دھمکیاں دے رہا تھا؟ زیغم باہر سے اندر واپس آیا تھا اور رائم کے آگے ایک فائل پھینکے تھی۔ کیا ہے یہ؟ رائم فائل کو دیکھتا ہوا بولا تھا اور ہاتھ بڑھا کر فائل کو دیکھنے لگا تھا۔ ادن کو کب سے کوئی کالز کر کے تنگ کرا تھا، اسے دھمکیاں مل رہی تھی۔ آر تو جانتے تک نہیں نا، پھر کیوں وہ تمہاری جان کا دشمن بنا ہوا ہے؟ کبھی سوچے اس بارے میں؟ زیغم کی بات سن کر رائم اس کی طرف دیکھا تھا۔ یہ میں نے کیوں نہیں سوچا؟ وہ مجھے نہیں جانتا تو پھر اس نے ادن کو کیوں کڈنیپ کیا؟ اور ادن کو کالز آئی تھی، اس نے مجھے نہیں بتایا۔ رائم سوچ رہا تھا۔ رائم، وہ مار دے گا تمہیں۔ ادن کے بولے گئے الفاظ اس کے کان میں گونجے تھے۔ شٹ، وہ باتوں باتوں میں کئی دفعہ مجھے بولی تھی، پر میں نے دھیان نہیں دیا۔ رائم اپنے سر کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بول رہا تھا۔ جب آر مجھے جانتا نہیں ہے تو اس نے ادن کو کیوں اپنے پاس رکھا؟ رائم زیغم کی طرف دیکھتا ہوا بولا تھا، جس نے اسے فائل پڑھنے کا اشارہ کیا۔ رائم اس کی طرف دیکھتا ہوا فائل کو کھول کر پڑھنے لگا تھا۔ آر کا پورا نام روحان ٹریس ہے، وہ تمہاری مامی کا پہلا ہسبینڈ تھا
جس کے نکاح کے 10 دن بعد ہی رخصتی سے پہلے اسے طلاق دے دی تھی، اور پھر زیغم اسے ہر چیز بتاتا گیا تھا جس سے ہادی اور ماس بھی لا علم تھے۔ تینوں اس کی بات پر حیرانگی سے سن رہے تھے۔ ہر چیز ان کو بتانے کے بعد اس نے رائم کو فائل پڑھنے کا کہا تھا جس میں اس کے سارے کارناموں کی لسٹ تھی جو اس نے جیل سے بھاگنے اور آر بڑھنے تک کیے۔ رائم، ہادی اور ماس نے اسے سارا سٹڈی کیا تھا، تو وہ ماموں سے بدلہ لے رہا ہے، اسی وجہ سے اس نے عدن کو کڈنیپ کیا۔ روحان ریس بھی اسی کا بیٹا ہے، پر عدن نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ کوئی اس کو تنگ کر رہا تھا؟ اگر بتا دیتی تو ہم الرٹ ہو جاتے۔ رائم سر پر ہاتھ پھیر کر سگریٹ لگا چکا تھا۔ کب اعتبار کرو گے تم مجھ پر عدن؟ میں تمہارے اعتبار کے لائق بھی نہیں۔ رائم کھڑکی کے پاس کھڑا سگریٹ پیتے ہوئے خود ہی بول رہا تھا۔ عدن کا روتا ہوا چہرہ جب سامنے آیا تو رائم کا غصے سے برا حال ہو گیا تھا، پر تب تک کچھ نہیں کیا جا سکتا جب تک زیغم کا آرڈر نہیں آ جاتا۔ رائم بے بس ہو کر بیٹھا ہوا تھا۔ ہادی اور ماں سارا پلان ترتیب دے رہے تھے۔ رائم، ہم رات کو 2 بجے وہاں پر ڈیٹ کرنے والے ہیں، اس لیے تیار ہو جاؤ۔ زیغم کے بول پر رائم اس کی طرف آیا تو اپنا لیپ ٹاپ پر اہم کام دیکھنے لگا تھا۔ کوئی بھی غلطی نہیں ہونی چاہیے، ہمیں معلومات ملی ہے کہ آر کی آج اہم ڈیلنگ ہے، وہ ڈرگ ڈیلنگ اور لڑکیوں کی اسمگلنگ کے لیے ڈیل کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان دونوں گروہوں کو بھی پکڑنا ہے جو یہاں پر پاکستانی لڑکیوں کی اسمگلنگ کرتے ہیں، ان کو دبئی بھیج دیتے ہیں۔ ہمیں ان تمام لڑکیوں کو اسے بچانا ہے۔ زیغم کے بولنے کے بعد رائم اپنے لیپ ٹاپ پر اور ماس پوری ٹیم کو تیار کرنے لگا تھا، جبکہ ہادی نے فائل میں سب جگہ پر انسٹرکشن دیکھے تھے۔ رائم وہاں گیا ہر سی سی ٹی وی کیمراز اور ان فلائر کے سسٹم کو ہیک کرنے کی تیاری کر رہا تھا۔ آج تو تیرا وہ حال کروں گا کہ ساری دنیا یاد رکھے گی کہ تو نے میری عدن کو ہاتھ لگایا۔ تیرا تو ہاتھوں کو میں توڑوں گا جن ہاتھوں سے تو نے اسے مارا تھا۔ رائم اپنا کام کرتے ہوئے اونچی اونچی آواز میں بڑبڑا رہا تھا۔ گڈ، اپنا اسپرٹ بچا کر رکھنا تمہاری بیوی کے ساتھ ساتھ وہاں پر اور بھی ہزاروں بچوں کو باندھی بنا کر رکھا گیا ہے، اسے انسان ہے۔ بہت سی ماؤں کی بیٹیاں وہاں پر قید ہیں، یہ بھی بات یاد رکھنا۔ تمہارا اٹھایا گا ایک قدم ان کو مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ زیغم اسے غصے میں دیکھا بولا تھا، میں ہر قدم دھیان سے رکھوں گا، پر آپ کو وعدہ کرنا ہے کہ روحان ریس میں ہاتھوں مارا جائے گا۔ رائم کی طرف دیکھ کر کہا تھا، جس پر وہ کاندھے اچکا کر مسکرا دیا تھا، اور رائم اس کے جانے کے بعد مسکراتے ہوئے اپنے کام میں لگ گیا۔ حویلی سے ریان اور راحت بھی کینیڈا کے لیے نکل گئے تھے۔ ابیر اور مہر، امل اینڈ پریشیس، سیرت، عشرت سب بھی وہیں پر تھے۔ سب نے ہی رو رو کر اپنا برا حال کر دیا تھا جب سے تبریز کی کال آئی تھی۔ حویلی میں قرآن حوالی کروائی جا رہی تھی۔ بابا، عدن اپا تو آ جائیں گے نا؟ ابیر روتے ہوئے آہت کے گلے لگی ہوئی تھی۔ جی میری جان، رو تو مت نا، رو رو کا کیا حال کر لیا تم نے؟ جو اللہ کا منظور تھا نا ہونا تو وہی تھا نا۔ آہت اس کے آنسو صاف کرتا ہوا بولا تھا۔ چلیں ریان، ان سب سے مل کر آہت کو بولا تھا۔ جی جی چلو۔ آہت سب سے ملنے کے بعد مہر اور ابیر کو پیار دے کر باہر نکل گیا تھا۔ ابیر روتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف چلی گئی تھی، وہاں ہر ایک کی آنکھ اشک بار تھی۔ شازل روتی ہوئی ابیر کو دیکھتے ہوئے اس کے پاس کیا تھا، اس کے روم میں۔ سنبھالو خود کو ابیر۔ شازل روم میں کھڑا ہوا ہاتھ باندھے اس کو دیکھ رہا تھا، جو کہ بیڈ پر اوندے منہ لیٹی ہوئی رونے میں مصروف تھی۔ میں کیا کروں، مجھ سے کنٹرول نہیں ہو رہا، مجھے سب یاد آ رہے ہیں۔ کتنا برا ہوا نا عدن اپو کے ساتھ۔ عدن اپو، حرم اپو تو چھوڑ گئی ہمیں۔ ابیر سیدھا ہوتے ہوئے اس کے ساتھ دیکھ کر بولی تھی اور پھر سے رونے لگے تھے۔ ریلیکس ابیر، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ شازل اس کی طرف بڑھتا ہوا اسے اپنے ساتھ لگا چکا تھا اور ابیر نے اس کے ساتھ لگی ہوئی رو رہی تھی۔ وہ اس کی کمر سے لاتے ہوئے اسے چپ کروانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ریلیکس میری جان، رو رو کا وجود کی ننھی سے جان کو کیوں ہلکان کر رہی ہو؟ جو ہو گیا نا اسے ہم بدل تو نہیں سکتے نا۔ شازل اس کا چہرہ اپنے سامنے کرتے ہوئے اس کے آنسو کو صاف کرتے ہوئے بولا تھا۔ جی جی۔ ابیر سو کرتے ہوئے شازل کی طرف دیکھا تو اپنی پوزیشن کا اندازہ ہوا تھا، اس لیے اسے دور ہوئی تھی، پر شازل نے اس کی کمر پر ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ دور نہیں کر سکتا، میں تمہیں خود سے بےتحاشا محبت کرتا ہوں، میں اپنی چڑیل سے۔ شازل ہنستے ہوئے اس کی ناک دبا کر بولا تھا۔ ابیر نے اسے ایسے دیکھتے ہوئے نحوست سے ناک چڑھایا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، مائی کیوٹ چڑیل وائف۔ شازل نے اس کے گال کھینچتے ہوئے کہا تھا۔ اب مجھ پر غصہ مت ہوا کرے شازل، ورنہ میں بھی کسی دن آپ کو چھوڑ جاؤں گی، انزل اور حرم ابو کی طرح۔ ابھی شازل کے سینے پر سر رکھ کر آہستہ آواز میں بولی تھی اور رونے سے ابھی بھی ہچکیاں چل رہی تھی۔ آج تو بول دیا ہے، آئندہ مت بولنا ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، سنا تم نے؟ شازل اسے خود کے سامنے کرتے ہوئے اس کے چہرے کو تھام کر بولا تھا اور پھر اسے خود میں پیٹ کر اس کے بال پر لب رکھ دیے تھے۔ زندگی ہو تم میری، مجھ سے دور جانے کی باتیں مت کیا کرو، ان باتوں سے تم مجھے تکلیف دیتی ہو۔ شازل اسے خود سے لگائے ہوئے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بول رہا تھا اور پھر کچھ دیر بعد ہی بہت ہی آرام سے اسے بستر پر لٹا دیا، کیونکہ وہ شازل کے ساتھ لگی لگی سو چکے تھے۔ مائی لو، یو آر مائی لائف۔ شازل بولتے ہوئے اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھ کر اٹھ گیا تھا اور اس پر کمبل ٹھیک کرتے ہوئے روم سے باہر نکل گیا۔ مجھے زرتاشا کے گھر جانا ہے ایک دفعہ، حیا انس کی طرف دیکھتا ہوا بولتی، پر ہماری فلیٹ ہے تھوڑی دیر تک۔
अंश के बोलने पर उसने उसकी तरफ देखा था। हाँ, जाते हुए हम वहां पर होकर जाएंगे, हया ऐसे देखते हुए बोलती। और फिर अमान ने इन तीनों का सामान लेकर गाड़ी में रखा था क्योंकि वो तीनों वापस जा रहे थे। अमान कुछ जरूरी काम करना चाहता था, इसलिए वो अभी वापस नहीं जा रहा था। मेरा दिल नहीं है इस घर में जाने को, जिस घर में मेरी बेटियों को रुसवा कर निकाल दिया गया। अंश सर को झुकावे हया से बोला था, आज मैं अपनी ही बेटियों के लिए जा रही हूँ, उन पर लगी हुई तोहमत मटाने के लिए। हया के लहजे में साथी और एतमाद था। इन तीनों ने उसकी तरफ देखा था। चले मामा। अमान के बोलने पर वो बाहर निकल गए थे और फिर गाड़ी में सवार होकर जरताशा के घर के लिए निकल गए। मुझे नहीं जाना, अंश गाड़ी की सीट से टेक लगाकर बोला था। तबरेज और अंश अंदर नहीं गए थे। अमान और हया अंदर की तरफ बढ़ गए थे। सामने ही हाल में जरताशा, सलार, रीस, सलार चारों बैठे हुए थे। हया को आप आए। जरताशा उसे देखते हुए खड़ी हो गई थी। उस सोफे पर उसके लिए जगह बनाई थी। हया और अमान चुपचाप वहां पर बैठ गए थे। हम वापस पाकिस्तान जा रहे हैं। थोड़ी देर खामोशी के बाद हया ने बात शुरू की थी और साबित की तरफ देखे थे। सोचा था जब तक बेटियां पढ़ रही है ना, हम दोनों अब इधर ही रहेंगे, पर अल्लाह को मंजूर नहीं था। हया के लहजे में नमी थी और ठहरे ठहरे लहजे में बात करती। उसके लहजे में दुख दर्द था। मैंने सोचा था तुम रूहान की बेटी हो, पर तुम्हारी तरबियत जरताशा ने किया, इसलिए तुम अपनी बेटी के नकाम में दे दिया। पर तरबियत से कुछ नहीं हुआ। तुमने अपने बाप की बातों में आकर मेरी बेटी की जिंदगी बर्बाद कर दी, इसलिए इस चीज का बदला लिया है जो कि सीरियस से था ही नहीं। रूहान की हकीकत एक दफा भी जानने की कोशिश नहीं की तुमने री? एक दफा भी नहीं सोचा क्या ऐसी वजह थी जिसकी वजह से अर्श ने उसे जेल भेजा? नहीं, तुमने नहीं की थी कोशिश, इसलिए आज तुम सब कुछ हार गए। मुझे आज भी वो रात नहीं बोली रूहान, जब मैं तुम्हारा बाप मुझे अपनी बीवी जो कि उसके नकाम में थी उसको अपने साथ लाकर उसका हया बोलते हुए रुकी थी और फिर तलाक देने के बाद अपने दोस्तों के आगे फेंक गया था। जानती हो क्यों? क्योंकि मैंने उसकी फजूल बातों को नहीं माना। हया ने सच सच कहते हुए री की तरफ देखा था। आज भी नहीं बोली मुझे वो रात की एक एक चीज याद है मुझे। हया की आंखों में आंसू थे। री हैरत से उसकी तरफ देख रहा था। पछतावा उसकी आंखों में था। इस वक्त उसका दिल कर रहा था कि वह खुद को खत्म कर ले, रो रो के चीख चीख कर, पर अभी तो बहुत से सच थे जो कि सामने आने थे। आप झूठ बोल रही हैं, रील लाल होती हुई आंखों से उसकी तरफ देखता हुआ बोला था। मैं झूठ बोल रही हूँ तो अपनी माँ से पूछ लेना सब, और फिर फैसला करना अर्थ ठीक था या नहीं, और तुमने अपना बदला लेकर ठीक किया या नहीं, एक दफा जमीर से पूछना तुम। हया बोलते हुए तरह सा मुस्कुरा दी थी और सलाबी हैरान उससे हया की तरफ देख रहा था। और तुमने जो दुख अपनी बीवी को दिया ना, अच्छा हुआ कि चली गई इस दुनिया से, वरना तुमने अपने भाई के पीछे हमारी अंजल को मार ही दिया। मोहब्बत का मतलब सीखने लगी थी तुम दोनों ने उनको तोड़कर रख दिया। हया की आंखों में आंसू थे। सलाल रोते हुए हया के पाँव में बैठ गया था। माफ कर दे आनी, प्लीज माफ कर दे आनी, वरना मैं मर जाऊंगा। मैं पल पल तड़प रहा हूँ, मुझे कोई सुकून नहीं है। सलाल हया के पाँव में गिरा हुआ रोता हुआ माफी मांग रहा था। सलाल रो रहा था। पिताशा रोते हुए हया के आगे हाथ जोड़ दिए थे। मैंने अंजल को रातों को रोते और सिसकते हुए देखा है। सिर्फ इस चीज की सजा तुमने उसको दी कि उसने अपनी बहन का हक का साथ दिया, उसकी मोहब्बत को रोंद कर रख दिया तुमने। सलाल, मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगी, कभी भी नहीं। तुम दोनों मुजरम हो और पल पल तड़पोगे, क्योंकि जल्द ही सब पता चल जाएगा। यार बोलते हुए उठ गए थे। चलो अमान चले। अमान जो गुमसुम सा सब बातें सुन रहा था उठ गया था। वो आगे चलते हुए हया के साथ साथ चलने लगा था। पीछे सलाल वहीं पर बैठा रह गया था। री भी अपने दिल को मसलते हुए वहीं पर बैठा हुआ था। आनी प्लीज एक दफा माफ कर दे। सलाल वहीं जमीन पर बैठा हुआ रोते हुए चीख रहा था। वो हया को ऊंची आवाज में रोते हुए आवाजें दे रहा था, पर हया उनकी अनसुनी करते हुए बाहर निकल गए थे। जरताशा सब सोच सोच कर रो रही थी। वो उठी थी और ऊपर रूम में चली गई थी। पीछे पीछे सलाल भी निकल गया था। हया के गाड़ी में बैठने के बाद गाड़ी एयरपोर्ट के लिए निकल गई थी। फिर वहां से वो वापस पाकिस्तान जा रहे थे। अभी किसी ने अदन के बारे में उनको नहीं बताया था और ना ही इरादा था उनको बताने का।